हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इसमें हम आपको कुछ जानकार लोगों से मिलवाते हैं और कुछ बड़ी खबरों के बारे में डिस्कस करते हैं, ताकि कुछ वो पहलू भी सामने आ जाएं जो आमतौर पर अखबारात में या टेलीविजन वगैरह पर हमें नहीं मिलते। मिडिल ईस्ट में एक बड़ा वाकया 2 दिन पहले ये हुआ है कि रियाद में, सऊदी अरब की राजधानी में, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल जीसीसी की समिट हुई है, सरबराह कॉन्फ्रेंस, जिसे शिखर सम्मेलन कहते हैं हिंदी में। और उसमें जो बातें हुई हैं वो बहुत ही अहम हैं। और ये ऐसे मौके पर है जबकि ईरान न्यूक्लियर डील में अमेरिका की वापसी, पाबंदियों का हटना, उस पर बातचीत चल रही है वियना में। जो कभी कभी ऐसा लगता है कि बातचीत टूट जाएगी, कोई नतीजा नहीं निकलेगा। इस सब के बीच में जीसीसी समिट के क्या मानी है, ये सब समझने के लिए मेरे साथ आज खास मेहमान हैं, सीनियर जर्नलिस्ट शेख मंजूर साहब। वो इस पूरे खित्ते को बहुत अच्छी तरह जानते हैं, बहुत बार सफर किया है, कई जीसीसी समिट्स भी जरूर कवर की होंगी। शेख मंजूर साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आपने वक्त दिया। आप ये बताइए कि इस वक्त जीसीसी समिट, जिसके लिए तैयारी इतनी जोरदार हुई कि मोहम्मद बिन सलमान कुछ दिन पहले इन सभी मुल्कों का दौरा भी किया, इसके साथ ये समिट हुई है, आपको इसमें क्या कुछ लग रहा है? कितनी अहम थी ये समिट? देखिए, जीसीसी जो है, जो आज से 40 साल पहले बनाया गया था, उसमें जो पहले 20-25 साल यूनिटी रही, वो इस वक्त नहीं है इतनी। उसमें सबसे बड़ा क्रैक आया 2017 में, जब यूएई और सऊदी अरबिया ने ब्लॉकेड किया, डिप्लोमेटिक रिलेशंस को खत्म किया। समिट से पहले जो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने सारे जीसीसी कंट्रीज का जो विजिट किया है, एक्चुअली वो चाहते हैं कि एक जो पहली जैसी यूनिटी थी, जैसे हमने इराक का इन्वेजन जो हुआ कुवैत पर, उसमें जो सॉलिडेरिटी दिखाई जीसीसी कंट्रीज ने, और प्लस 2 अरब कंट्रीज जिसमें जॉर्डन और इजिप्ट भी शामिल है, 6+2 वो कहते थे, वो अनपैरेलल्ड थी। लेकिन धीरे धीरे इनमें अपने मफादात भी आने लगे, जिस वजह से इसमें क्रैक्स आने लगे। अब की बार ये क्राउन प्रिंस की एक और कोशिश थी कि इसमें एक यूनिटी कायम की जाए जैसे पहले थी। जीसीसी और शायद यूरोपियन यूनियन दो ही वाहिद ब्लॉक थे जो काम करते थे, सारे ममालिक जो इसमें थे एक यूनिफॉर्म तरीके से काम कर रहे थे, लेकिन वो बात नहीं रही है। अब इसमें इतने इख्तिलाफात आए हैं, खासकर 2-3 कंट्रीज में मेन है। इनमें एक, जब डिप्लोमेटिक रिलेशंस काट लिए गए कतर के साथ, तो कतर क्लोजर आ गया टर्की और ईरान को, और उस वक्त जो ब्लॉकेड उन पर लगाया गया, जो उनको वहां से जो एसेंशियल कमोडिटीज सऊदी अरब या दूसरे कंट्रीज से आते थे, तो उसको पुर करने के लिए टर्की और ईरान ने उस वक्त उनकी मदद की। दूसरी बात, जो यूएई का भी अगर आप देखेंगे, पिछले 1-2 महीनों से उनकी फॉरेन पॉलिसी में तब्दीली आई है। एक तरफ वो इजराइल के बहुत करीब आए, यहाँ तक कि इजराइल का प्राइम मिनिस्टर भी 2-4 दिन पहले ही वहां गया और बड़ा इंपॉर्टेंट विजिट था। दूसरी तरफ यूएई का एनएसए जो है, जो इनका भाई है क्राउन प्रिंस का, वो भी ईरान गया और इनवाइट किया इब्राहिम रईसी को ताकि वो विजिट करे। अगर आप अगर ये जो बैकग्राउंड के तौर पर यूएई और ईरान के दरमियान ज्यादा मसाइल है बनिस्बत जो सऊदी अरब के खासकर हौतीज मामले के बारे में मसाइल खड़े हुए। पहले उनको एक आइलैंड, डिस्प्यूटेड आइलैंड्स कुछ थे जिसके बारे में इनके दरमियान चल रहे थे, लेकिन ये विजिट दिखा रहा है शायद चेंज है यूएई की पॉलिसी में टुवर्ड्स
ایران اور ٹرکی بھی، چونکہ یو اے ای کے کراؤن پرنس ٹرکی بھی گئے، وہاں انہوں نے معاہدہ بھی کیا $10 بلین کے جو ہے انویسٹمنٹ اور دوسری چیزوں پر انہوں نے معاہدہ کیا، تاکہ جو لیرا کی قیمت کم ہو رہی تھے اس میں ایک ٹھہراؤ پیدا ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ایران جانا ایک سگنیفیکنٹ بات ہے، یعنی کہ وہ چاہتے ہیں کہیں نہ کہیں مینڈ کریں گے۔ اب اگر آپ کل کا دیکھیں گے ڈکلیریشن، خاص کر اس میں جو ایران کے سلسلے میں جو ہے، خاص میں اس میں سعودی عرب کا جو سٹانس تھا وہ زیادہ یعنی کہ ہارڈ، وہ چاہتے تھے ان کے خلاف جو ہے یہ ہے، دوسرے کنٹریز اتنے نہیں تھے اس کے ساتھ، یہ ہے ان کے بھی، یہ نہیں ہے کہ ان کے کنسرن نہیں ہے، لیکن ناٹ ٹو دیٹ لیول۔ سعودی فارن منسٹر نے بار بار یہ کہا، کل کی میٹنگ میں بھی اس نے کہا ہے کہ جو ایرانین جو پروگرام ہے وہ میٹر آف کنسرن ہے فار دی ریجن، یہ تو ہے، یہ دوسرے کنٹریز بھی کہتے ہیں، لیکن اس میں جو ہے اپروچ میں شاید فرق ہے، اور یہاں سے یہ بھی چل رہا، اگر آپ دیکھیں گے اس میں دو کنٹریز نے خاص کر اہم رول کیا ہے، ایک کویت ہے، دوسرا عمان۔ جب کنٹریز کے درمیان آپس میں اختلافات رہے وہ بائی اینڈ لارج نیوٹرل رہے، وہ یمن کے معاملے میں انہوں نے انوالومنٹ کی کہیں، ان کی انوالومنٹ وہاں بھی کہیں نہیں تھی، وہ اس میں انفیکٹ قطر، سعودی عربیہ اور یو اے ای کے تعلقات کو بحال کرنے میں فارمر رولر آف کویت شیخ سبا جو تھا ان کا بڑا اہم رول بھی رہا ہے، اور شاید یہ ان کنٹریز کو بھی احساس ہونے لگا کہ اس کا امپیکٹ نہیں رہا، اور اس سے جو جی سی سی میں جو یونٹی ہے اس میں کریکس آ گئے، اس لیے وہ بھی سمجھنے لگے کہ اس کا فائدے کے بجائے اس میں نقصانات زیادہ ہوئے ہیں، اور یہی وجہ ہے۔ دوسری بات جو ہے اس میں کراؤن پرنس سلمان محمد بن سلمان جو ہے وہ ایک اپنے آپ کو پروجیکٹ کر رہا ہے نیو فیس آف سعودی عربیہ، اور اسی لیے اگر آپ دیکھیں گے ابھی بھی امریکن جو پریزیڈنٹ ہے وہ ان سے ملنے سے وہ ایوائڈ کر رہے ہیں۔ حال ہی میں جو فرینچ پریزیڈنٹ وہاں آیا اس پر کرٹیسزم ہوا کہ وہ کیوں ملا اس سے، وہ جسٹیفائی کیا، لیکن ابھی بھی یورپین کنٹریز میں کسی حد تک یہ ریزرویشن ہے، جو کشوگی کے معاملہ ہے اس پر ان کو ریزرویشن، وہ ڈائریکٹلی ٹاک میں وہ دوسرے لیڈروں سے بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ، یہ ایک لیجٹیمیسی قائم کرنے کے لیے بھی یہ سمٹ اہم تھا، خاص کر کراؤن پرنس کے لیے اور سعودی عربیہ کے لیے، کہ تعلقات ایسے ہی رہے اور سعودی عربیہ کو ایسے ہی اہم ملک کے طور پر جانا جائے جی سی سی میں۔ ایم بی ایس محمد بن سلمان نے دو باتیں کہی ہیں کہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام اور بیلسٹک جو میزائل پروگرام ہے اس پر ہمیں نظر رکھنی چاہیے، اس پر ہمیں فکر ہے، اور اس کو ایک طرح سے انہوں نے کہا کہ کنٹرول کرنا جو ہے وہ ضروری ہے پورے اس علاقے کے امن کے لیے۔ اور دوسری طرف سعودی عرب کی بات چیت ایران سے چل رہی ہے پچھلے اپریل سے، بغداد میں اب تک 4 یا 5 راؤنڈز ہو چکے ہیں، تو اس بیچ میں آپ دونوں کے بیچ میں کیا کچھ مطلب ڈپلومیٹیکلی کتنا امپورٹنٹ ہے؟ کیا یہ کہیں کوئی انہوں نے اپنے رخ میں کوئی نرمی کی ہے یا سختی کی ہے؟ دیکھیے مجھے لگتا ہے ایک تو پبلک پروسچر جو ہے اس میں لگتا ہے ان کا وہی سٹینڈ ہے جو پہلے تھا، خاص کر ایرانین نیوکلیئر پروگرام کے بارے میں، لیکن سعودی عربیہ کے لیے سب سے بڑی پرابلم اس وقت جو ہے یمن ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ عراق کا جو پرائم منسٹر میڈیٹ کر رہا ہے اس مسئلے میں، اور شاید دوسرے کنٹریز بھی کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں اس معاملے میں، وہ چاہتے ہیں کوئی اس طریقے سے یمن مسئلے کا ایسا حل نکلے جو سبوں کے لیے قابل قبول ہو، اور وہاں پر بات چیت ہو رہے تھے وہ زیادہ یمن کے مسئلے پر ہو رہا ہے رادر دین نیوکلیئر ایشو پر۔ نیوکلیئر ایشو پر زیادہ جو ہے
سعودی عرب اور جو اس کے اتحادی ہے وہ امریکہ اور دوسرے کنٹری جیسے اسرائیل امریکہ پر پریشر ڈالتا ہے یا یورپین یونین پر پریشر ڈالتا ہے کہ وہ اس کو بات چیت کو ختم کرے. اس معاملے میں سعودی عربیہ کو پتا ہے کہ یورپین یونین اور امریکہ جو ہے یہ ٹاکس کنٹینیو کریں گے. کل جو لیٹسٹ رپورٹ آئے ہیں کہیں نہ کہیں کسی حد تک یہ بات چیت میں کوئی فارورڈ موومنٹ ہوئی ہے. جو ایرانین ڈیلیگیٹس وہاں پر ہے انہوں نے کنسیس کیا ہے, کچھ چیزوں پر پیش رفت ہوئی ہے. اس لیے یہ اسرائیل کے لیے بھی خطرہ, اسرائیل کے لیے زیادہ خطرہ ہے, اور وہ ان عرب کنٹریز کو بھی یہ کہنا چاہتا ہے کہ یہ آپ کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. اسی لیے ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے جسے ختم کرنے کی ضرورت ہے دونوں طرف کو, چاہے وہ گلف کنٹریز ہے یہ ایران ہے, کہ جو ایرانین نیوکلیئر پروگرام ہے جو بار بار ایرانین لیڈرز کہتے ہیں اٹ از فار پیسفل مینز, اٹس ناٹ فار اینی اگریسو پرپز. تو اس ٹرسٹ ڈیفسٹ کو ختم کرنے کے لیے چاہے وہ انڈائریکٹلی بات چیت ہو یا بعد میں ڈائریکٹلی بات چیت کے دروازے کھل جائے, جیسے یو اے ای نے ایرانین پریزیڈنٹ کو بلایا ہے, اگر ایسی صورتحال آئندہ نکلے گی تو اس سے کسی حد تک جو اپریہنشنز پائے جاتے ہیں ان کو ختم کیا جائے گا. لیکن اس میں زیادہ اسرائیل کا رول ہے جو یہ پروجیکٹ کرنا چاہتا ہے کہ سارے خطے کو اس سے ڈینجر ہے. جبکہ انہوں نے جو حال ہی میں ایران کے خلاف ایک کمپین چلائی, اس کے بارے میں پتا چلا کہ آلریڈی اس پر جو ہے یو ایس از ناٹ ہیپی ود دیٹ, نار جو ہے یورپین یونین کے جو کنٹریز ہے وہ بھی اس سے جینے کو خوش نہیں ہے. اچھا, ابھی ایک بات دہرائی گئی ہے سمٹ میں, وہ یہ کہ جو نیوکلیئر بات چیت ہو رہی ہے اس میں یہ جی سی سی کنٹریز خاص طور پر سعودی عرب وہ بھی اپنے آپ کو بات چیت میں شامل رکھنا چاہتے ہیں. اس کا کیا مقصد ہو سکتا ہے, کیا کچھ ہے اس میں؟ دیکھیے یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ پہلے سے تھی. اس وقت پہ آج سے 1-2 سال سے یہ ڈیمانڈ ہو رہی ہے کہ سعودی عربیہ یا گلف کنٹریز کے جو کنسرنز ہے ان کو بھی اس بات چیت میں, لیکن اگر آپ دیکھیں گے اس میں 5+1 کنٹری تھی, ایک 5 پرماننٹ ممبرز آف یونائٹڈ نیشن پلس جرمنی اس میں تھا. تو اس میں ایون جو دوسرے کنٹریز ہے جو اس سے سعودی عربیہ ایجپٹ ہے دوسرے کنٹریز ان کو بھی انوالو نہیں کیا, نہ اسرائیل کو کیا جس کا جو زیادہ کہتا ہے کہ اس سے مجھے زیادہ ہے اس کو بھی انوالو نہیں کیا. ان کے جو کنسرنز ہے وہ شاید وہ یو ایس اور دوسرے جو اس میں پارٹیسپیٹنگ کنٹریز ہے ان کو کنوے کیا گیا بار بار, وہ ان کو اپنے کنسرنز بتا رہے ہیں. لیکن جو کنٹریز ڈیل کر رہے ہیں ان کو بھی یہ احساس ہے کہ وہ کس حد تک یعنی کہ ان کے جو کنسرنز ہیں ان کو سمجھے. ان کو یہ احساس ہے کہ کچھ ان میں جو کنسرنز ہیں وہ زیادہ امپارٹنٹ ان کے لیے نہیں ہے, اسی وجہ سے وہ اس کو زیادہ اہمیت نہیں دے رہے ہیں, وہ بات چیت کو کنٹینیو رکھنا چاہتے ہیں اور یہ ایک کوشش میں ہے کہ کس طریقے سے یہ فروٹفل ثابت ہو. کیونکہ اگر ایک آئسولیشن کرنا چاہتے ہیں ایران کو یہ ریجن کے لیے اچھا نہیں ہے, اس لیے وہ بھی چاہتے ہیں جیسے پہلے ہے ایران کی ایک جسٹیفائڈ ہے بھائی آپ نے وڈرا کیا, یو ایس نے وڈرا کیا اس سے نیوکلیئر ڈیل کا جو ایکارڈ تھا اس میں, ہم نے تو نہیں کیا. اگر اس کے بعد ہم کچھ کر رہے تھے وہ ہمارا جسٹیفائڈ بن گیا, کیونکہ کسی نے 3 سالوں کے دوران کوئی سٹیپ ہی نہیں لیا کہ اس ڈیل کو امپلیمنٹ کرنے میں وہ کوئی مدد کرے, بجائے اس پر سینکشنز ہی لگ گئے. ان کے جو ایسٹس ہیں ان کو جو سینکشنز کی وجہ سے ان کو اکنامی کو جو نقصان پہنچا ہے اس کو کسی نے ایڈریس ہی نہیں کیا. بغیر جو 2 کنٹریز ہے جس میں رشیا اور چائنا ہے
چونکہ آئل وہ لیتے تھے یا کچھ دوسرے طریقے سے ان کی جو اکنامی کو سسٹین کرنے میں وہ مدد کر رہے تھے. باقی یورپین یونین کوئی سٹینڈ نہیں لے سکی. فرانس اور جرمنی نے کئی بار کوشش کی کہ ان کے ساتھ کسی طریقے، لیکن جس طریقے سے یو ایس نے سینکشنز لگائے کمپنیز پر، ایون انڈیا کو کہا کہ اگر اس نے بھی ایران کے ساتھ یہ جو آئل ڈیل قائم رکھی تو اس پر بھی سینکشن، حالانکہ ویور دیا تھا ان کو کچھ دیر کے لیے، تو اس پر وہ بھی زیادہ کچھ نہیں. اب کی بار یورپین یونین یہ کوشش کر رہی ہے نہ کہ ایک تو اپنا وہ کہتے ہیں فورس بنائیں گے، ایک انہوں نے انڈیپینڈنٹ پالیسی رکھے، انڈیپینڈنٹ طریقے سے ڈیل کرے جس میں یو ایس کا کوئی دخل نہ ہو. چونکہ زیادہ یورپین یونین ہمیشہ امریکہ کے انفلوئنس میں رہا ہے، اور جو کچھ امریکہ نے کیا اسی پر عمل درآمد کرتے ہوئے ان کا خمیازہ انہیں افغانستان میں بھگتنا پڑا، جس کی فارمر جو چانسلر ہے جرمنی کی، اس نے بار بار کہا، یا برٹش کے ڈیفنس سیکٹری نے کہا کہ ہم امریکہ کی وجہ سے وہاں پر ہار گئے، ہماری تباہی. اور وہ یہاں تک بھی وہ گیا کہ اس نے کہا امریکہ اب وہ بگ سپر پاور نہیں رہا ہے جس کو ہم جانتے تھے. نہیں، یہ ایک چینج ہے. چاہے وہ یورپین کنٹریز ہے، خاص کر اس میں جرمنی، فرانس زیادہ اہم رول کرتے ہیں. فرانس کو یہ بھی دھچکا لگا جب یہ کارڈ میں انہوں نے ایک ڈیل جو اس کو آسٹریلیا کے ساتھ تھی $85 بلین کی، وہ اس کو کینسل کرنی پڑی. وہ ان کو ایک ریئلائزیشن ہوا کہ یہ اب نہیں چلے گا. یو ایس کیا جو نہیں ہے ہم اپنی فارمولیٹ کریں گے، چاہے وہ فارن پالیسی ہے، ڈیفینس ریلیٹڈ پالیسیز ہے، ان کو ہم سپریٹلی شوڈ ناٹ بی لنکڈ ود یو ایس پالیسی. حالانکہ ابھی بھی برٹن امریکہ کا اسٹرانگ اتحادی ہے اس ریجن میں. اچھا، سعودی عرب کی طرف سے ایک بات اور کہی گئی جو بڑی پازیٹیو بھی لگ رہی ہے ایران سے متعلق. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ بات چیت کامیاب ہو. دوسری طرف ایران سے بھی ابھی ڈپٹی چیف آف اسٹاف ایران کے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ یو اے ای اور سعودی عرب سے بات چیت اچھی ہوئی ہے اور کافی حد تک غلط فہمیاں دور ہوئی ہیں. اس کو دونوں کو ملا کر کے اگر دیکھا جائے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا واقعاً حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں عرب ملکوں کے اور ایران کے بیچ میں؟ دیکھیے، جیسے ہم نے پہلے ہی کہا، فرسٹ آف آل بات چیت شروع ہونا ہی ایک پازیٹیو سائن ہے، کیونکہ یہ ایک ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ جو چیز ہم کنسنٹریشن سے حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ پاسبل نہیں ہے. اس لیے بیٹر یہی ہے کہ بات چیت شروع کی جائے. اب سعودی عربیہ کا صرف نیوکلیئر ڈیل ہی نہیں ہے، یمن کا مسئلہ بھی ہے، دوسرے مسائل بھی ہے. اس میں لبنان آتا ہے، اس میں سیریا آتا ہے، اس میں بہت سارے اور مسائل آتے ہیں جو کمپریہنسولی اگر بات چیت کے ذریعے حل ہو جائے، جس کا ایک کمپوننٹ نیوکلیئر ڈیل بھی ہوگی، تو یہی شاید وجہ ہے کہ سعودی عرب بھی چاہتا ہے کہ ایک ان کے ساتھ اگر بات چیت ہو اس میں کمپریہنسو لیول پر ہو، اس میں وہ بھی اپنے جو ان کا جو سٹینڈ ہے ریگارڈنگ نیوکلیئر ڈیل اس میں کوئی فلیکسیبلٹی لائے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو دوسرے مسائل ایران کے ساتھ لگے ہیں ان کو بھی کسی طریقے سے حل کیا جائے تاکہ اس ریجن میں پیس اینڈ سٹیبلٹی پھر سے آ جائے. ورنہ ایک ایشو کو ختم کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اس میں سارے ایشوز جو آتے ہیں جو بھی ان کنٹریز کے درمیان ہیں ان کو ختم کرنا ہے، تبھی ساری کنٹریز، سارا جو ریجن ہے پیسفل بن سکتا ہے. اور یہ ایران کے لیے بھی اچھا ہے، یہ سعودی عرب اور جی سی سی کنٹریز جو دوسرے ہیں ان کے لیے بھی اچھا ہے. حالانکہ جی سی سی کنٹریز میں کچھ کنٹریز جو ہے پہلے سے ہی، جس میں قطر شامل ہے، ایون عمان جو ہے، وہ اچھے تعلقات رکھتے ہیں ایران کے ساتھ. عمان نے کبھی بھی ایران کے خلاف کبھی بھی بات نہیں کی، یہ اچھی بات ہے. اور اگر یہ تینوں ایک 6 کنٹریز پلس ایران ہو تو مجھے پوری امید ہے کہ جو سارا جو خطہ ہے اس میں امن آ جائے گا.
अच्छा, वियना बातचीत में से एक खबर आई है, आखिरी बात आपसे पूछना चाहता हूं, वो ये कि अमेरिकन्स और यूरोपियंस जो जो बात कर रहे हैं वियना में ईरान से, अमेरिकन्स तो इनडायरेक्ट हैं, उन्होंने कहा कि उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन आ गई है कि ईरान अपने अड़ियल रवैये से नहीं हट रहा है। और दूसरी तरफ से एंटनी ब्लिंकन ने जकार्ता में कहा है कि अगर बातचीत नाकाम हुई तो हम ऑल्टरनेट ऑप्शंस पर अपने एलाइज के साथ काम कर रहे हैं। इसको आप किस तरह से देखते हैं? देखिए, एक चीज तो वाज़ेह है कि यूएस और यूरोपियन यूनियन में इस मसले पर यूनिफॉर्म व्यू नहीं है। यूरोपियन यूनियन क्लियरली चाहता है कि इस बातचीत को आगे ले। ईरान की एक जस्टिफाइड बात है, भाई एक तो विड्रा वो हो गए, यूएस हो गया विड्रा डील से, दूसरे उसके ऊपर सैंक्शंस लगाए गए। ये कहाँ का इंसाफ है? उनका ये पहले से ही व्यू था कि पहले आप सैंक्शंस उठाइए, जिसकी वजह से वो सफर कर रहे हैं। वो उनका ये भी मानना है कि इवन जो कोविड रिलेटेड मेडिसिन हैं उनको हासिल करने में इनको बहुत दिक्कत होती है, इसलिए उनका एक कंडीशन थी। हालांकि अब बातचीत में ये जो मैंने कल इस सिलसिले में लेटेस्ट देखा है, कहीं ना कहीं कन्वर्जेंस ऑफ व्यूज हो रहा है, हो सकता है इसमें बहुत हद तक है। इसमें ये भी कहा गया है कि जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन है जहां पर यूएन मॉनिटर्ड वो कैमरास लगाए गए थे उनको डैमेज किया गया था, एंड ईरान ने एग्री किया है कि इनको रिप्लेस किया जाएगा, ताकि के बारे में जो भी है डेवलपमेंट से वहां पर क्या हो रहा है इसके बारे में यूएन आईएईए को पूरी तरीके से जानकारी मिली। दूसरी तरफ से एक प्रोपेगेंडा भी शुरू किया जा रहा है, जैसे अभी भी इजराइल ने कहा कि हम ईरान पर हमला करेंगे, और हमने यूएस को इसके बारे में डेट भी बताया, जिसका अब यूएस ने कहा हमें इसके साथ न लेना देना न इसमें हम शरीक है। वो एक जब भी बातचीत शुरू होती है तो एक कैंपेन शुरू की जाती है, भाई ये फेल हो गए, इसमें ये है। लेकिन मुझे लगता है बोथ साइड्स आर सीरियस टू परस्यू टॉक्स, और इसको कल्मिनेट करने में, इसको फ्रूटफुली इसको अंजाम देने में कहा। अब देखिए पिछले कई हफ्तों से ईरानी डेलीगेशन भी वहां मौजूद है, बराबर बातचीत कर रहे हैं, और जैसे हमें लग रहा था जो नई ईरानियन रजीम है वो इसमें सख्त रवैया इख्तियार करेगी, उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने भी वही परस्यू पॉलिसी की कि किस तरीके से इनफैक्ट वो ज्यादा फ्लेक्सिबल रहे एज कंपेयर टू प्रीवियस रजीम। ये एक अच्छा साइन है, ये एक ऐसा ही साइन है कि कन्वे सारी दुनिया को करना है, चाहे चेंज ऑफ रिजीम से उनकी जो पॉलिसी है रिगार्डिंग न्यूक्लियर डील वो सेम है। वो भी यही चाहते हैं जो प्रीवियस रिजीम चाहती है कि इसको सही तरीके से एड्रेस करना चाहे, ताकि जो ईरान के लेजिटिमेट कंसर्न्स है उनका भी सेफगार्ड हो। अच्छा, अगर वियना बातचीत कामयाब होती है और अरब मुल्क ईरान के नजदीक भी आते हैं तो इसका भारत पर क्या असर पड़ेगा? क्योंकि हम यहाँ बहुत कुछ देख रहे हैं कि पेट्रोल वगैरह महंगा है और मुश्किलात हैं, क्या उसमें कहीं कोई असर होगा? क्या कुछ है? मुझे नहीं लगता। देखिए, पेट्रोल इज बीइंग गाइडेड बाय ओपेक, तो एक डिफरेंट बॉडी है, जिसमें हाल ही में जब सऊदी अरब ने रिफ्यूज किया था पेट्रोलियम प्रोडक्ट को आउटपुट को बढ़ाने के लिए, तो लाजमन जब प्राइसेस हाई होने लगे हैं तो उस वक्त यूएस ने अपने रिजर्व में रिलीज किए 50 मिलियन बैरल्स किए। सो इंडिया और कुछ और कंट्रीज ने भी उस वक्त रिलीज किया, और ताकि ईज हो जाए पेट्रोलियम प्राइसेस में, और कम होने लगे हैं वो प्राइस। इसमें कई कंट्री, अब रशिया भी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहा है। लेकिन अगर आप देखेंगे इंडिया इज ईरान टाइज, यू हैव टू डिलिंक इट फ्रॉम अरब कंट्रीज के साथ टाइज में। ईरान हैज बीन हिस्टोरिकली वेरी क्लोज टू इंडिया, इसमें एक तो हिस्टोरिकल रिलेशंस रहे हैं, कल्चरल वे। दूसरी बात, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे चाबहार पोर्ट है या बंदर अब्बास पोर्ट है,
उनके लिए, सेंट्रल एशिया के लिए या इवन फॉर अफगानिस्तान के लिए ये बहुत अहम है टू इस लिंक को। अगर आप देखेंगे कई बार, चाहे प्रीवियस गवर्नमेंट हो या ये गवर्नमेंट हो, इन्होंने जब भी ईरान के खिलाफ सैंक्शंस यूएन में लगाए तो या एब्सटेन रहा या वोट खिलाफ दिया। ये पॉलिसी रही है और इसमें कोई चेंज नहीं है। हालांकि अभी भी ये चाहते हैं इस पोर्ट के जरिए वो सेंट्रल एशिया के अलावा अफगानिस्तान के साथ भी कुछ ना कुछ कनेक्टिविटी रखे। इसलिए ईरान का यानी कि हाइफनेटेड नहीं होना चाहिए। ईरान का अपना जो रिलेशन है, जो जैसे अब हम कहते हैं कि हिंदुस्तान और इजराइल के रिलेशन, इसमें अरबों को या दूसरों को इससे कोई नहीं है। हिंदुस्तान ने इजराइल के साथ रिलेशंस की, लेकिन ऑन सर्टेन इश्यूज, पैलेस्टाइन के इशू पर बार बार अभी भी वो वोट ही डालता है इजराइल के खिलाफ जब भी यूएन में कोई रेजोल्यूशन आता है। अगर आप देखेंगे प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी एक बार इजराइल गए तो दूसरी बार वो पैलेस्टाइन भी गए। ये कार्य करने के लिए हमारी पॉलिसी में इसको मत देखिए आप इजराइल के साथ क्या ताल्लुकात है। हम अपने जो पॉलिसी रिगार्डिंग पैलेस्टीनियन स्टेट है, इंडिपेंडेंट उसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। इसलिए ईरान और इंडिया के ताल्लुकात एक अहम ताल्लुकात है और अरबों के साथ हाल ही में इंडिया के ताल्लुकात अब बढ़ गए हैं। आज यूएई और सऊदी अरब के साथ बढ़ गए हैं। अभी अब ये भी बात चल रही है कि प्राइम मिनिस्टर फरवरी के महीने में कुवैत और ओमान जा रहा है ताकि वो इस रीजन में, लेकिन ज्यादा ताल्लुकात इनको यूएई के साथ बढ़े हैं। हालांकि सऊदी अरब के साथ भी अच्छे ताल्लुकात है, लेकिन इसमें अभी वो भी कॉशियसली इसमें आगे जा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शेख मंजूर साहब, आपने पूरे इस इलाके की जो ऐसे बैकग्राउंड के साथ और मौजूदा हालात को जिस तरह से आपने समझाया वो बहुत ही अहम है। जीसीसी समिट रियाद में जिस तरह से हुई उसके बारे में आपने बताया। वियना टॉक्स कहां तक पहुंची, कहां तक उसमें कुछ कामयाबी के इम्कान हैं, वो भी आपने बताया, और भारत पर क्या असर होगा इस पूरे इलाके में अगर कुछ तब्दीलियां बेहतरी की तरफ जाती हैं तो वो भी आपने बताया। बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जरूर शेयर करें।